द अज़हरी नेटवर्क को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। कश्मीर में एक बहुत बड़े मुफ्ती थे, मेरी मुलाकात उनसे हुई, उनका विसाल हो गया। विसाल इंतकाल होके भी तकरीबन 10-1 साल हो गए होंगे मुझे, मेरे ख्याल से, या तो 8 साल तो हो ही गए हैं। मुफ्ती मोहम्मद अयूब नक्शबंदी, चूँकि कश्मीर से सहारनपुर करीब पड़ता था, दिल्ली, और दिल्ली से सहारनपुर देवबंद जो है वो करीब है, तो उनका इंतकाल ही तकरीबन मेरे ख्याल से 85 साल की उम्र में या 90 साल की उम्र में हुआ है। तो शुरुआत में वो पढ़ने के लिए उनके वालिद ने, वो मुरीद थे किसी सिलसिले, नक्शबंदी सिलसिले से, पड़ोस के मुल्क में, तब हिंदो पाक अलग नहीं हुआ था, तो पाकिस्तान के किसी शेख से वो मुरीद थे। वालिद को इतने मालूमात नहीं थी, उनके वालिद ने उन्हें पढ़ने के लिए देवबंद भेजा। 1 साल, 1.5 साल, 2 साल कुछ रहे, वो तालीम चालू थी। एक दिन किसी उस्ताद ने क्लास में हुजूर की कोई गुस्ताखी की, माज़अल्लाह, और फिर बच्चों में भी कुछ ऐसी ही बातें होती ही। इनको करार नहीं आ रहा था, क्या करूं क्या नहीं समझ में नहीं आ रहा था। इन्होंने अपने वालिद को खत लिखा कि मुझे नहीं रहना है, मुझे आना है। वालिद साहब ने पीर साहब की तरफ कि बेटा मदरसे में पढ़ना नहीं चाहता, क्या किया जाए। अब ये कश्मकश में थे और सोच रहे थे कि मैं छोड़कर भाग जाऊं। रात में सोए हैं, ख्वाब में पीरो मुर्शिद को देखते हैं। ख्वाब में जाते हैं, पीरो मुर्शिद से पूछते हैं, हुजूर, मौलवी अशरफ अली ने ऐसी ऐसी बातें कही है, अशरफ अली का मकाम क्या है, थानवी का मकाम क्या है। पीरो मुर्शिद ने ख्वाब ही में उनसे कहा, क्या ही बेहतर है कि इस सवाल का जवाब हम तुम्हारे दादा पीर से लें, यानी पीर के पीर से लें। वो पहुंचे, ये वाक़या खुद मुफ्ती अयूब साहब ने मुझसे डायरेक्ट बयान किया है, कोई तीसरा रावी नहीं है। तो ख्वाब में पूछा कि पीर साहब ने कहा कि इस बेहतर जवाब जो दादा पीर देंगे। दादा पीर के पास ख्वाब ही में पहुंचे, उनके दरबार में। दादा पीर ने से पूछा कि बोले, हुजूर, मेरे मुरीद का ये सवाल है कि अशरफ अली का मकाम क्या है। दादा पीर ने उनकी तरफ देखा और कहा, क्या ही बेहतर है कि इसका जवाब हम मुजद्दिद पाक मुजद्दिद अल्फिसानी से ले लें। चलो उनकी बारगाह में। ख्वाब ही में वो गए और पहुँचे हैं मुजद्दिद पाक मुजद्दिद अल्फिसानी की बारगाह में। दरबार लगा हुआ है मुजद्दिद अल्फिसानी शेख अहमद सरहिंदी का। उनसे पूछा कि हुजूर, हमारे मुरीद का सवाल है कि अशरफ अली का मकाम क्या है, थानवी का मकाम क्या है। जवाब देते हैं कि क्या ही बेहतर है कि इसका जवाब हम शहनशाह नक्शबंद बाहुद्दीन शाह नक्शबंद से लें। मुजद्दिद पाक मुफ्ती अयूब कहते हैं कि मैं, मेरे पीर, दादा पीर मुजद्दिद अल्फिसानी, हम 4 हजरात ख्वाब ही में हम देखते हैं कि हम पहुँचे बुखारा। बुखारा में हज़रत बाहुद्दीन शाह नक्शबंद का दरबार लगा हुआ है। शाह नक्शबंद के दरबार में जैसे पहुँचे, सलाम अर्ज़ की, कदमबोसी हुई। कहा कि हुजूर, हमारे मुरीद का सवाल है कि अशरफ अली का मकाम क्या है।
تو بہاؤالدین شاہ نقشبند نے جواب دینے کے بجائے یہ کہا کہ اس سوال کا جواب جو ہے بہتر ہے کہ ہم بغداد میں سلطان بغداد کی بارگاہ میں جا کر لیں، شہنشاہ اولیاء کی بارگاہ میں، دافع الفساد نافع البلاد بڑے پیر دستگیر کی بارگاہ میں جا کر اس کا جواب پہنچے۔ خواب میں بغداد شریف بڑے پیر دستگیر غوث پاک کی بارگاہ جا کر بیٹھے، پوچھا اشرف علی کا مقام کیا ہے، عرض کی۔ غوث پاک نے جواب نہیں دیا، فرمایا کہ بہتر یہی ہے کہ اس سوال کا جواب سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم سے لیا جائے۔ اب بڑے پیر کے جھنڈے تلے یہ سارے افراد پہنچے حضور کی بارگاہ میں۔ خواب ہی میں دیکھتے ہیں کہ حضور کا دربار لگا ہے۔ بڑے پیر پہنچے، بڑے پیر نے عرض کی حضور اس بچے کا یہ سوال ہے، اشرف علی کا مقام کیا ہے؟ حضور نے فرمایا کہ چلو اس کی قبر پر جا کر دیکھتے ہیں۔ خواب میں ہی اس کی قبر پر جا کر دیکھتے ہیں۔ خواب ہی میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ میں مفتی ایوب کہتے ہیں ان تمام بزرگوں کے ساتھ میں اشرف علی کی تھانوی کی قبر پر پہنچا۔ حضور نے قبر کو حکم دیا کہ پھٹ جا۔ قبر شک ہوئی اور دو بڑے بھیانک، بڑی ڈراؤنی شکل کے افراد قبر سے نکلے۔ جن کا چہرہ بہت ڈراؤنا تھا۔ حضور نے پوچھا کہ اشرف علی کا مقام کیا ہے، کہاں ہے وہ شخص، وہ دو حضرات جو ہے، وہ دو افراد قبر سے ایک شخص کو اٹھا لائے کہ جس کے گلے میں زنجیروں سے جسے جکڑا ہوا تھا اور بڑے عذاب میں مبتلا تھا۔ کہا حضور یہ اشرف علی ہے، تھانوی ہے۔ کہا اس کے ساتھ کیا معاملہ ہے؟ کہا اسے سخت عذاب میں اللہ پاک نے گرفتار رکھا ہے، گرفتار کیا ہے اور اسے اسی عذاب میں رہنے کا حکم دیا ہے۔ حضور نے پوچھا کہ اس کا سبب کیا ہے؟ سرکار سب جانتے ہیں، مقصد تھا کہ ظاہر ہو جائے۔ اچھا یہ جو سٹیپ بائی سٹیپ پہنچنا تھا، کیونکہ اگر پیر خواب میں آتے تو کوئی انکار کر سکتا تھا، دادا پیر آتے تو کوئی انکار کر سکتا تھا۔ حضور کا خواب میں آنا کہ جس نے خواب میں حضور کو دیکھا اس نے حضور ہی کو دیکھا، اور پھر حقیقت کو دکھانا۔ اب فرشتوں نے جواب دیا کہ حضور یہ اس سبب اس پر عذاب ہے کہ یہ دنیا میں آپ کی گستاخی کیا کرتا تھا، دنیا میں آپ کی گستاخی کیا کرتا تھا۔ سرکار نے فرمایا دیکھ لیا؟ کہا جاؤ۔ فرشتے اندر چلے گئے، اسے لے کر قبر بند ہوئی تو یہ پھر لوٹے، آنکھ کھلی، اب ساری باتیں ظاہر ہو چکی تھی۔ انتظار کرنے لگے اور کسی بہانے مدرسے سے بھاگ نکلے، پھر کشمیر پہنچے۔ جیسے ہی کشمیر پہنچنا تھا ان کے شیخ کا خط وہاں سے آیا۔ مفتی ایوب صاحب کہتے ہیں میرے پیر کا خط آیا میرے والد کو، اور کہا، خط میں جواب تھا کہ اس کو دیوبند نہیں بلکہ بریلی بھیجا جائے اور بریلی کی تعلیم حاصل کروائی جائے۔ تو جو ان گستاخ رسول کو اپنا امام مانے یا ان کے کفر میں شک کرے، ایسا انسان عاشق رسول کیسے ہو سکتا ہے؟ اس لیے دیوبندیوں سے
قطعی طور پر خاص طور پہ عورتیں اس کو دھیان سے سنیں، کیونکہ ملک میں ایک حکومت چلتی ہے اور اس کا پاور پرائم منسٹر کے پاس ہوتا ہے، اسی طرح سے گھر میں ایک حکومت چلتی ہے اور اس کا پاور عورت کے پاس ہوتا ہے۔ تو عورتیں اگر عقیدے میں مضبوط ہو گئی تو گھر کے مردوں کی دال نہیں گلے گی۔